روزی پا بده پا گوشه نگاه تو، حاجتم خدا بده دیدن روی ماه تو. اگه یه روزی پا بده پا گوشه یه نگاه تو، حاجتم خدا بده. دلی به تو بستم، دل پریشونه شده دل مستم، تا که با تو هستم غمی نمیمونه. ای عزیزم دلی به تو بستم، دل پریشونه شده دل بستم. باید یاد بگیره همه شون دلی به تو بستم، دلی به تو بستم، دل پریشونه شده دل باشه. همینه میمونه. ای عزیزم بیا عبا ساله، ای گل فاطمه بیا عبا ساله، ای عزیزم بیا عبا ساله. اور اس بحث میں فلسفہ غیبت، فلسفہ انتظار، فلسفہ ظہور سے لوگوں کو دور کر دیا، دور کر دیا. جو مهم بات ہے، جو ضروری ہے جس بات کا ہونا، وہ اسباب ظہور ہیں. کہ کون سے اسباب، کون سے موجبات ہیں جن سے ظہور ہوگا؟ علل ظہور، اسباب ظہور کیا ہے؟ علامات ظہور میں سے کوئی علامت ہم سے مربوط نہیں، خود ہوگی علامات ظاہر ہوگی، لیکن کوئی ایسی علامت نہیں ہے جس کے بارے میں ہمیں کہا گیا ہو کہ یہ علامت ظاہر کرنا امت کا فریضہ ہے. اور امت کو ایسی چیزیں بہت پسند ہیں جو ان کا فریضہ نہ ہو، جنہیں خود ظاہر ہونا ہے. اسباب ظہور کی بات کیوں نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ اسباب ظہور ڈائریکٹ امت سے مربوط ہیں، امت سے کہا گیا ہے کہ ظہور کے اسباب آپ نے فراہم کرنے ہیں، ظہور کے اسباب آپ نے فراہم کرنے ہیں. کون سے اسباب ظہور ہیں؟ وہی جو اسباب غیبت ہیں ان کا ختم کر دینا سبب ظہور ہے. اسباب کی وجہ سے غیبت کا زمانہ شروع ہوا، غیبت شروع ہوئی، انہی اسباب کو مرتفع کر دیں، انہی کو ختم کر دیں، اٹھا دیں، یہ اسباب ظہور بن جائے. آپ دیکھیں کہ کیوں امام غائب ہوئے؟ آیا اس لیے غائب ہوئے کہ عبداللہ نامی بادشاہ کوئی نہیں تھا؟ امام نے دیکھا دائیں کوئی عبداللہ نظر نہیں آتا، مشرق میں دیکھا، مغرب میں دیکھا، کوئی عبداللہ نامی بادشاہ نہیں تھا. امت سے کہا السلام علیکم، میں جا رہا ہوں، جب تک عبداللہ نہیں آتا میں واپس نہیں آؤں. امام جب اس پانچ سال کی عمر میں دیکھا کہ فلاں علامت فلاں افق پر ابھی ظاہر نہیں ہوئی، لہذا میں جا رہا ہوں، عمر تو کہا میرا انتظار کرو، جب تک اس افق پر یہ علامت نہیں آ جاتی میں واپس نہیں آتا. مگر آنکھ مچو لیے، سر خدا ہے، راز خدا ہے. الاجل یا امام، یا امام زمان، الاجل یا امام، یا امام زمان. مولا لبوں پہ ہے دعا، دیکھے ظہور نور کا، اے میرے اثر کربلا، کیجئے ظہور کربلا. بندگی مشکل ہوئی ہے زندگی، فکر یزید چار سو، چھائی ہے بن کے تیرگی. محراب پر سکون ہے، خاموش گھر زبان ہے، سر کو جھکانا ظلم پر، جیسے ہو رسم بندگی. دنیا کنا ہے غم زدہ، نوحہ کنا ستم زدہ، بس
حسرِ کما دلدگی قتلِ یزید و حرملا اسباب ظہور. اسباب ظہور کیا تھے؟ اور جو اسباب غیبت ہے انہی کا متضاد، انہی کے برعکس حالت کو سبب ظہور کہیں گے ہم. امام غائب کیوں ہوئے؟ اس لیے نہیں غائب ہوئے کہ علامتیں نہیں تھیں اس وقت جب پیدا ہوئے امام، جب بڑے ہوئے 5 سال کے ہوئے، دیکھا کوئی علامت نہیں ہے، کہا میں غائب. امام اس وقت غائب ہیں، امام اس وقت غائب ہوئے کہ جب امت امام کے لیے تیار نہیں تھی. امام تنہا رہے، 11 امام تنہا رہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے 11 معصومین کو امام بنایا. امامت امت کے دوش پر نظام امامت نافذ ہوتا ہے. نظام امامت کے دو رکن ہیں امامت و امت کے، ایک امامت دوسرا امت. اگر امت نہ ہو، امام تنہا ہے، امام تنہا یا گوشہ نشین گھر میں، یا گوشہ نشین گھر میں، یا پھر کسی طاغوت کے ساتھ امت کے نہ ہونے کی وجہ سے امت کی بے وفائی کا سلنامہ امضا کرنا پڑتا ہے، اس کو دستخط کرنے پڑتے ہیں. جس امام کے ساتھ امتیں نہ ہوں، وہ امام 25-25 سال گھر میں بیٹھا رہتا ہے، وہ جنگ کے لیے جاتا ہے، میدان جنگ میں جا کر اپنے دشمن کے ساتھ صلح پر دستخط کر کے آتا ہے، جس کے ساتھ امتیں نہ ہوں. اور وہ امام جس کے ساتھ امت نہ ہو، وہ کربلا میں آ کر اپنے تمام کنبے سمیت شہید ہو جاتا ہے. جس امام کے ساتھ امتیں نہ ہوں، وہ کوفہ اور شام کے بازاروں اور درباروں میں اسیر ہو جاتا ہے. جس امام کے ساتھ امتیں نہ ہوں، اس امام کو مجبوراً آ کر فقط فقہ کی حدیثیں بیان کرنا پڑ جاتی ہیں، ایک مدرس بن جانا پڑتا ہے. امامت کہاں، تدریس کہاں؟ خدا نے مدرس تو نہیں پیدا کیا تھا، خدا نے امام پیدا کیا تھا، لیکن امامت شاگردوں سے نہیں ہوتی، امتوں سے امامت ہوتی ہے. شاگرد تو آ گئے حضور کے مسئلے پوچھنے کے لیے، لیکن امتیں نہیں آئیں. جب امت نہ ہو تو امام 14 سال زندان میں جانا جاتا ہے، جب امت نہ ہو امام غریب و جلا وطن ہو جاتا ہے، جب امتیں نہ ہوں امام گمنام ہو جاتا ہے، اس کا نام بھی کسی کو معلوم نہیں ہوتا. اپنے زمانے میں لوگ حیران و پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارے زمانے کا امام کون ہے. جب امتیں نہ ہوں امام کو غائب ہونا پڑتا ہے. 11 امام خداوند تبارک و تعالیٰ نے بنائے، لیکن کسی ایک کے ساتھ امت نہیں آئی میدان میں. اب خدا نے یہ شرط رکھ دی کہ جب تک تم امت نہیں بنتے، میں ذخیرہ اور بقیہ کو سنبھال کے رکھوں. یہ ذخیرہ ہے خدا، یہ بقیہ اللہ ہے، اس کو میں سنبھال کے رکھوں گا. اس کے ظہور کی فقط ایک شرط ہے، اس کے ظہور کا ایک سبب ہے، اور وہ یہ کہ تم امت بن جاؤ. جب تک تم امت نہیں بنتے امام نہیں آئے، چونکہ ریوڑوں میں امام نہیں آتے. ریوڑ اور چیز کا نام ہے، امت اور چیز کا نام ہے. ریوڑوں میں امام نہیں آتے. ریوڑوں میں پہلے آئے امام، ریوڑوں نے ائمہ کے ساتھ کیا کیا ائمہ کے ساتھ؟ فرمایا کہ اب کبھی کسی ریوڑ میں کوئی امام نہیں آئے گا، امام امتوں میں آئے گا. پہلے امت بنو، جس دن آپ امت بنے اسی دن ظہور ہو جائے گا. ہم منتظر ہیں امام کے، امام منتظر ہیں امت کے، وہ بھی منتظر ہیں. ہم ان کی راہ دیکھتے ہیں، وہ ہماری راہ دیکھتے ہیں. ہم کب امت بنتے ہیں؟ لہذا اگر دیکھنی ہے علامتیں اور اسباب ظہور، میں عموماً عرض کرتا ہوں مومنین کی خدمت میں کہ اگر دیکھنی ہے علامات ظہور، تو اس کی جگہ مشرق و مغرب اور زمین و آسمان اور افق کے شرق و غرب نہیں ہے،
अलामात जहूर देखने की एक जगह है, अपने गिरेबान में झांक के देखें, अपने गिरेबान में झांक के देखें कि आया मैं वो हूं, आमादा हूं, मैं उम्मत हूं, मैं जो भी उम्मत हूं। اللهم إني أجدد له في صبيعة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي لا أحول عنها ولا أزول أبدا اللهم اجعلني من انصاره واعوانه والصادقين والمصارعين اليه في قضاء الحوائج والممتثلين لاوامره